نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، حضرت علامہ مفتی مطیع الرحمان صاحب قبلہ زندہ باد، نعرہ تکبیر اللہ اکبر. آپ تمامی حضرات اپنی آواز سے آواز ملا کر بابا سے بلند درود پاک پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله. حضرات ایسا ہے، آئیے حصول برکت کے لیے تاجدار اہل سنت مجدد دین و ملت عظیم المرتبہ تعالی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کلام سے آغاز کر رہا ہوں. زندہ دلی کے ساتھ ہر شعر کو آپ سماعت کریں، مطلع آپ کے حوالے کر رہا ہوں علماء کرام کی جانب سے بطور خاص ملادہ فرمائیں. ارشاد. ان کی محکل دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، کی مہکن دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں، ان کی مہکن دل کے غنچے کھلا دیے ہیں. ایسا ہے کہ یہ اعلی حضرت کی مقدس نعت پاک ہے. آپ ہر شاعروں سے اس نعت پاک کو سماعت کرتے ہیں، لہذا میں یہ چاہوں گا کہ اتنی محبت کے ساتھ اس نعت پاک کو سماعت کریں تاکہ میں بھی اتنی محبت سے آپ کو نعت پاک سنا سکوں. آپ بابا سے بلند سبحان اللہ کہیں. سبحان اللہ. سبھی حضرات کہہ دیں سبحان اللہ. شعر بطور خاص مرادہ فرمائیں. اللہ کیا جہنم ابھی نہ سرد ہوگا، رو رو کے مصطفیٰ نے، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے مہکن دل کے غنچے کھلا دیے ہیں. اور مقطع سماعت کریں. ملک سخن کی شاہی تم کو رسا مسلم، جیتم پہ آ گئے ہو سیکھے بٹھا دیے ہیں. اگر واقعی آپ سننے کے موڈ میں بیٹھے ہیں تو سبھی حضرات باآواز بلند درود پاک پڑھیں. اللهم صل على سيدنا شفیعنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. نعت پاک کا مطلع آپ کی نظر کر رہا ہوں، اگر محبت کے ساتھ آپ نے سماعت کی تو پوری نعت آپ کے حوالے کروں گا، ورنہ نعت پاک کا مطلع اور ایک شعر. یہ مطلع حضرت علامہ مولانا محمد اعجاز صاحب قبلہ اور شہنشاہ خطابت حضرت علامہ مولانا تطہیر صاحب قبلہ دامت برکاتہ القدسیہ کی جانب سے نظر کر رہا ہوں، اور گلشن اتحاد کمیٹی کی جانب سے بھی یہ مطلع تمامی حضرات کے حوالے کر رہا ہوں. ملادہ فرمائے. ارشاد. ارشاد. آپ سنیں گے؟ سبھی حضرات ہاتھ اٹھا کے کہیں کہ ہاں سنیں گے. مطلع عرض کر رہا ہوں، ملادہ فرمائے. مصطفیٰ سے پیار کیجیے، ان پہ دل نثار کیجیے، مصطفیٰ سے پیار کیجیے، ان پہ دل نثار کیجیے، مصطفیٰ سے پیار کیجیے، ان پہ دل نثار کیجیے، ان پہ دل نثار کیجیے، اور ذکر ان کے نام پاک کا آج بے شمار کیجیے. تبلیغ ان کے نام پاک کا، رسول اللہ
زندہ باد اللہ اکبر. ادھر والے حضرات بڑے خاموش دکھ رہے ہیں، لہٰذا آپ بھی ایک مرتبہ سبحان اللہ کہہ دیں تاکہ ہمیں تسلی ہو جائے کہ سننے کے لیے آئے ہیں. ذکر ان کے نام پاک کا آج بے شمار کیجیے، مصطفیٰ سے پیار کیجیے، ان پہ دل نثار کیجیے. اور بطور خاص یہ شعر ملاحظہ فرمائے، توجہ چاہوں گا حضرت. ارشاد ارشاد ملاحظہ فرمائے حضرت. ارشاد صدقہ اپنی آل پاک کا، چاہے اپنی نال پاک کا. سبھی حضرات سبحان اللہ کہہ دیں، سبحان اللہ. اور باوازے بلند کہہ دیں، سبحان اللہ. صدقہ اپنی آل پاک کا، اتنی بھیک دے کے اے حضور مجھ کو تاجدار کیجیے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عقائد اسلام کانفرنس، نعرہ تکبیر. واہ واہ سبحان اللہ، واہ سبحان اللہ، واہ واہ. اتنی بھیک دے کے اے حضور مجھ کو تاجدار کیجئے، ذکر ان کے نام پاک کا آج بے شمار کیجئے. اور یہ بھی شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائے. کوئی مجھ سے آج کہہ گیا مرنے والے چین لے ذرا. پیچھے والوں کو ایسا محسوس ہو رہا کہ سبحان اللہ کہنے میں پیسہ لگ رہا، لہذا زور سے کہو یار سبحان اللہ، سبحان اللہ. کوئی مجھ سے آج کہہ گیا مرنے والے چین لے ذرا، کوئی مجھ سے آج کہہ گیا چین لے ذرا، آئیں گے حضور قبر میں تھوڑا انتظار کیجیے. آئیں گے قبر میں رسول اللہ زندہ باد، آئیں گے حضور قبر میں، قبر میں تھوڑا انتظار کیجیے، ذکر ان کے نام پاک کا آج بے شمار کیجیے. اور آخری شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائے. دل میں رکھیے عشق امجدی، آنکھ میں ہو رنگ حشمتی. دل میں رکھیے عشق امجدی، آنکھ میں ہو رنگ حشمتی. دل میں رکھیے عشق امجدی، آنکھ میں ہو رنگ حشمتی. اور لو رضا سے جوش رضویت نجدیوں پہ مار کیجیے. لو رضا سے جوش رضویت نجدیوں پہ مار کیجیے. اور مقتص مات کریں. مصطفیٰ سے پیار کیجئے، ان پہ دل نثار کیجئے، کاش ان کا راحت حزین دیکھتا مدینے کی زمین. کاش ان کا راحت حزین دیکھتا مدینے کی زمین. ایک نگاہ اے میرے نبی صرف ایک بار کیجیے، مصطفیٰ سے پیار کیجیے، ان پہ دل نثار کیجیے. امام اہل سنت مجدد دین و ملت اعلی حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کلام سے پیش کر رہا ہوں. مطلع حاضر ہے
دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, چمک تجھ سے پاتے ہیں چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے, میرا دل بھی چمکا دے. برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت, برستا نہیں برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت, بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے, بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے, چمک تجھ سے پاتے ہیں مدینے کے خطے, مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے, مدینے کے خطے مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے, غریبوں فقیروں کے ٹھہرانے والے, غریبوں فقیروں کے ٹھہرانے والے, میرا دل بھی چمکا دے تو زندہ ہے واللہ, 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 میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے, میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے. نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, حضرت علامہ مفتی مطیع الرحمان صاحب قبلہ, زندہ باد, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر. آپ تمامی حضرات اپنی آواز سے آواز ملا کر بابا سے بلند درود پاک پڑھ لیں. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلاتا و سلاما علیک یا رسول اللہ. حضرات ایسا ہے, آئیے حصول برکت کے لیے تاجدار اہل سنت مجدد دین و ملت عظیم المرتبہ تعالی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کلام سے آغاز کر رہا ہوں. زندہ دلی کے ساتھ ہر شعر کو آپ سماعت کریں, مطلع آپ کے حوالے کر رہا ہوں علماء کرام کی جانب سے بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. ارشاد, ان کی
مہکن دل کے غنچے کھلا دیے ہیں ان کی مہک